مصلحا ومجددا فرنوا بنذر طاهر وجنان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو میں طارق مسعود جو کہ ایک دیوبندی مفتی ہے جن کے بارے میں ایک جھوٹا قصہ بیان کرتا ہے لیکن ساتھ ہی وفات مسیح بھی ثابت کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ایک انسان 500 سال زندہ نہیں رہ سکتا لیکن اس کے باوجود خود ہی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پچھلے 2000 سالوں سے آسمان میں زندہ ہیں جو کہ قرآن اور احادیث کے بالکل خلاف ہے. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن پہ جنی عاشق تھی. ایک دفعہ تبلیغ جماعت آئی, وہ بیچارہ ایک تبلیغ میں بہت نیک آدمی وہاں بمبئی میں کہیں پتہ نہیں کسی ایسے فلیٹ میں جا کے ٹھہر گئے جہاں لوگوں نے منع بھی کیا ہوا تھا. وہ میں واقعہ سناتا ہوں نا. ایک آدمی, کسی نے کہا بھائی یہ فلیٹ عرصہ دراز سے خالی ہے, اس میں جنات ہیں. اس نے کہا بھائی جن ون کچھ نہیں ہوتا. میں بہادر جا کے دروازہ بجایا, ہاں بھائی کوئی ہے؟ اس نے کہا ہاں ہوں. سنا یار یہاں کوئی جن ون رہتا ہے؟ کہہ رہا میں تو 500 سال سے رہ رہا ہوں, مجھے تو ابھی تک کوئی نہیں ملا. تو یہ بے ہوش ہو کے گر گیا. اس نے کہا بھائی 500 سال سے کوئی انسان تو رہ نہیں سکتا. اس نے کہا بھائی 500 سال سے کوئی انسان تو رہ نہیں سکتا. If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also, make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. صلی علی محمد.